بلکہ شریعت کو نظر انداز کر دیا جاتا ہے،
خلاف ہمارے معاملات عموماً انجام پاتے ہیں. شادی بیاہ ہو تو یہ علاقہ تو اس خرابی سے بری طرح متاثر ہے. علت اور جہیز بدترین. اسی طرح سے جب ہم لوگوں کے ساتھ بات چیت کرتے ہیں، لوگوں کے ساتھ لین دین کرتے ہیں، اس میں بھی معاملہ کچھ ہوتا ہے، کرتے کچھ اور ہیں. تو ہم اگر دشمن کے ساتھ خارجی محاذ پر لڑائی لڑیں گے اور داخلی طور پر اندرونی طور پر اپنے معاملات کو ٹھیک نہیں کریں گے، بلکہ ہوگا کچھ، کریں گے کچھ اور کہیں گے کچھ، تو دنیا تو بے وقوف نہیں ہے. وہ دیکھ رہے ہیں، جان رہے ہیں کہ مسلمانوں کا معاملہ عبادات میں بھی کمزور پڑ گیا اور معاملات میں بھی کمزور پڑ گیا. وہ نمائش اور دکھاوے میں چلے گئے. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام اپنی صاحبزادی حضرت فاطمہ کی شادی کس شان سے کر رہے ہیں؟ کیا کسی انسان کی بیٹی وہ مقام حاصل کر سکتی ہے؟ اس کے بارے میں سوچ سکتے ہیں وہ انسان؟ تو اگر ہم ان کے راستے میں نہیں چلیں گے، اس طریقے کو نہیں اپنائیں گے، تو کیسے کہلائیں گے؟ میرے بھائیوں، اللہ تعالی نے ہمیں یہ موقع دیا، ابھی بھی موقع ہے کہ ہم اپنے معاملات کو درست کریں، پڑوسیوں کے ساتھ، کاروبار میں، لین دین میں، رشتہ داریوں میں، جھگڑا دور کے آدمی کے ساتھ نہیں ہوگا، بھائی کے ساتھ. بھائی کا بھائی کے ساتھ جھگڑا ہے اور حسد بھی بھائی کے ساتھ ہے. جتنی حسد اور جلن ہمارے آپس میں ہے، باہر والوں کے ساتھ نہیں کر سکتے، اس کے بارے میں سوچتے بھی نہیں ہیں. بس اپنا بھائی اچھی حالت میں نہ آ جائے، اپنے بھائی کو اچھی حالت میں دیکھیں گے. اور حسد ایسی چیز ہے کہ انسان کو اس سے زیادہ نقصان کسی چیز سے نہیں ہوتا، خود کا نقصان، ظاہری نقصان بھی باطنی نقصان بھی. آدمی حسد کرے گا، جلے گا تو خود ہی جلتا رہے، اپنے آپ کو جلائے گا. یہ اللہ تعالی سبب کے طور پر اس کو مسلط کر دیتے ہیں. حسد کرے گا، دوسرے کا نقصان ہو یا نہ ہو، اپنا نقصان ضرور ہو جائے گا، شروع ہو جاتا ہے فوراً. تو میرے بھائیوں بزرگوں، آج یہاں مدرسہ اشرف العلوم میں ہم لوگ جمع ہیں، 100 سال پورے ہوئے ہیں. مدرسے کو، مدرسے والوں کو، آپ لوگوں کو، سب کو مبارکباد. مدرسے کے حوالے سے ایک بات کہہ کر میں اپنی بات ختم کروں گا. مدرسہ دینی تعلیم اور اسلام کی بنیادی معلومات، یہ جیسا کہ حضرت محترم صاحب جو فرما رہے تھے، سب کے اوپر فرض.
سکتے، لیکن اصلی تعلیم حاصل کرنے والی بچیوں اور بچوں کو بنیادی مذہبی تعلیم اگر حاصل نہیں ہوگی، میں اس بات کو دوبارہ سے کہوں گا، اگر اصلی تعلیم حاصل کرنے والے مسلمان بچوں اور بچیوں کو ہم نے دینی تعلیم، بنیادی ضروری دینی تعلیم کا انتظام نہیں کیا ان کے، تو یاد رکھیے نسلوں کے ایمان کو بچانا مشکل ہو جائے گا۔ جس طرح ہمارے لیے مدارس میں اعلیٰ مذہبی تعلیم کا انتظام کرنا ضروری ہے، اسی طرح اس طبقے کے لیے لازمی دینی تعلیم کا انتظام کرنا ضروری ہے، چاہے وہ مکتب کی شکل میں ہو، چاہے وہ تبلیغ کی شکل میں ہو، چاہے جس شکل میں ہو۔ اگر ہم نے اسے نظر انداز کیا تو آج ہمارے سامنے ہیں مسلمان بچے اور بچیاں غیر مسلموں کے ساتھ شادیاں کر رہے ہیں، اور کافی تعداد میں یہ واقعات ملک میں ہو رہے ہیں۔ اس پر امت کو، خصوصاً علماء کو فکر کرنے کی ضرورت ہے کہ اس صورتحال پر کیسے مقابلہ کیا جائے گا۔ بار بار کہا جا رہا ہے اہل مدارس کے علماء سے کہ ہر مدرسے کے تحت مکاتب قائم کیے جائیں، شبینہ مکاتب قائم کیے جائیں، صباحی مکاتب قائم کیے جائیں، صبح والے، شام والے، اور خصوصاً کالج اور اسکولوں میں جانے والے بچیوں اور بچوں کے لیے ٹارگٹ کر کے کام کرنا ہوگا۔ اور یہ فکر علماء کی، ایک طرف علماء کی ذمہ داری ہے، دوسری طرف والدین کی ذمہ داری ہے۔ ہم اپنے بچوں کو عصری تعلیم کے اداروں میں بھیج رہے ہیں اور ان کی دینی تعلیم اور تربیت کا انتظام نہیں کر رہے ہیں۔ اگر دینی تربیت کا، تعلیم کا انتظام نہیں ہوگا تو نسلیں برباد ہو جائیں گی۔ میرے بھائیو بزرگو، ملک جس طرح کے حالات سے گزر رہا ہے، ان حالات میں ملت کا یہ فریضہ ہے، ایک تو حالات کیسے بھی کیوں نہ ہو، کتنے بھی خراب کیوں نہ ہو یا کتنے بھی اچھے کیوں نہ ہو، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو راہ عمل متعین کر دی ہمارے لیے، اس سے انحراف سے رجوع جائز نہیں، اس سے انحراف کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ برادران وطن، اس ملک میں بسنے والے لوگ، ان کی اکثریت آج بھی ان کی اکثریت آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں، آپ کی طرف متوجہ ہے۔ اگر آپ ان کے ساتھ حسن معاملہ کریں گے، حسن معاشرت کریں گے، اسلامی اصولوں کے مطابق معاملہ کریں گے، حالات کو بدلنے میں دیر نہیں لگے گی۔ یہ میرا تجربہ ہے کہ اگر مسکرا کر اچھے اخلاق سے بات چیت کری جائے تو وہ سکندر سے کسی نے پوچھا تھا، تم نے دنیا کو کیسے پتا کیا؟ سکندر سے کسی نے پوچھا تھا تم نے دنیا کو کیسے پتا کیا، تو سکندر نے جانتے کا جواب دیا، سکندر نے یہ نہیں کہا میں نے دشمنوں کو مار کے پتا کیا، اس نے کہا میں نے کسی کو اپنا دشمن رہنے نہیں، میں نے کسی کو اپنا دشمن رہنے نہیں۔ اسلام دعوتی مذہب، ہم سب کی ذمہ داری ہے دعوت پہنچانا، اور دعوت کا میدان تیار کرنے کے لیے پہلی چیز ہوتی ہے نفرت کی کھائی کو پار کرنا۔ جب تک نفرت رہے گی تب تک دعوت سننے کے حالات بھی پیدا نہیں ہوں گے سامنے والے۔ تو نفرت کو ختم کرنا کسی اور کے مفاد میں نہیں ہے، بلکہ اللہ کی وحدانیت کے پیغام کو عام کرنے
پہلی اور بنیادی چیز ہے کہ نفرت کی کھائی کو مٹایا جائے. آپ کا دشمن نفرت کی کھائی کو خلیج کو گہرا کرنا چاہتا ہے. آپ کو آپ کے اور عام انسانوں کے بیچ میں دیوار کھڑا کر رہا ہے. اس دیوار کو گرانا ہے, اس نفرت کی کھائی کو پاٹنا ہے. یہ ہماری اور آپ کی ذمہ داری ہے. اگر ہم نے اس کو ادا نہیں کیا تو ہم مسئول ہیں. بزرگان محترم, ایک بار پھر اس اجلاس کو, اجلاس میں شریک لوگوں کو, ذمہ داروں کو, حصہ لینے والوں کو, سب کو مبارکباد دیتا ہوں. اور یہ امید کرتا ہوں کہ آنے والے حضرات, شریک ہونے والے لوگ, ہم سب لوگ, اللہ تعالیٰ ہمارے سب کے جمع ہونے کو قبول فرمائیں گے اور ہم سب کو, جو کام کرنے والے ساتھی ہیں ہمارے یہاں موجود ہیں, علماء ہیں, ذمہ داران ہیں, اللہ تعالیٰ اخلاص کے ساتھ کام کرنے کے توفیق عطا فرمائے اور اس ادارے کو مزید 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 ترقیات سے نوازے. اگلی نسلوں کے بعد, اگلی نسلوں کے سامنے پھر 100 سال کے بعد ایسے لوگ بیٹھے ہوئے ہوں, بات کر رہے ہوں, لوگ چلے جائیں گے لیکن لوگ رہیں گے انشاءاللہ. اداروں کی عمر ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ ادارے سے کام لے کے آگے بڑھے گا انشاءاللہ. اور ادارے کے جو فضلا ہیں, جو اب مختلف میدانوں میں کام کر رہے ہیں, مختلف علاقوں میں کام کر رہے ہیں, وہ اس ادارے کے فیض یافتہ ہیں. ان کی ذمہ داری ہے, وہ اپنے فرائض کی ادائیگی سے اس ادارے کے وقار کو بلند کریں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اسلام کی بلندی میں کام کرنے کی, بلندی کے لیے کام کرنے کی